أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سورة مائدہ آیت نمبر 34 34 کا ترجمہ. إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا مگر جنہوں نے توبہ کی، مِن قَبْلِ أَن تَقْدِرُوا عَلَيْهِمْ قبل اس کے کہ تم قابو پاؤ ان پر، فَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ تو جان لو کہ بے شک اللہ معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. بے شک آمین. إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا مِن قَبْلِ أَن تَقْدِرُوا عَلَيْهِمْ فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ آمین. بے شک مگر جو لوگ توبہ کر لیں قبل اس کے کہ تم ان پر قابو پاؤ، تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ معاف کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے. آمین. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. آمين. بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله. آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما. آمین. ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو نیک بنا. آمین. یا اللہ ہمارے تمام متعلقین اور متعلقات کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. آمین. یا اللہ ہمارے رزق میں کشادگی عطا فرما. آمین. یا اللہ ہمیں حب و جاہ سے بچا. آمین. تکبر سے بچا. آمین. کینے سے بچا. آمین. حسد سے بچا. آمین. یا اللہ ہمارے رزق میں کشادگی عطا فرما. آمین. یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وآہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 6/7/2017. اللہ اکبر.